پیارے پیارے بچوں، کیسے ہو سب بچوں؟ آج کی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے ہارس یعنی گھوڑے کی آواز اور گھوڑوں کے ساتھ بہت زیادہ مستیاں۔ پیارے پیارے بچوں، آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو فل دیکھنا ہے۔ اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو مختلف قسم کے گھوڑے دکھائیں گے ہم۔ آپ پیارے بچوں نے اپنے لیے ایک گھوڑا پسند کرنا ہے۔ ہر ایک نے اپنا اپنا گھوڑا پسند کر کے رکھنا ہے۔ اچھا تو پیارے بچوں، ہم بات کر رہے تھے گھوڑوں کے بارے میں، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے یہ آپ لوگوں سے کہا کہ جو بھی گھوڑا آپ کو پسند ہو، ٹھیک ہے، وہ آپ اس ویڈیو میں سلیکٹ کرنا اور کمنٹ میں اس کا مطلب نام لکھ دینا۔ ہم آپ لوگوں کے لیے کوئی اور ویڈیو صرف اسی گھوڑے کے متعلق لے کے آئیں گے۔ تو چلیے اب ہم جو ہیں گھوڑے کی وائس کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو گھوڑے کی وائس کس طریقے سے ہوتی ہیں، گھوڑے کی ساؤنڈ کس طریقے سے ہوتی ہیں، گھوڑے کی جو آواز ہے وہ کس طریقے سے ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو پیارے بچوں، آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اگر نہیں کیا ہے، اور آنے والے نیو ویڈیو کا انتظار کرتے رہنا ہے۔ تو گھوڑے کی آواز ہوتی ہے تو یہ جو گھوڑا ہے، ٹھیک ہے، اس کی تصویر بہت ہی اچھی ہیں، اور آپ لوگ اس گھوڑے کے دو ٹانگوں کو بھی دیکھ سکتے ہو کس طریقے سے انہوں نے اٹھائے ہوئے ہیں، جیسا یہ بھاگنے کی حالت میں ہو، ٹھیک ہے؟ تو گھوڑے بہت ہی اچھے ہوتے ہیں، اور یہ والا گھوڑا آپ چیک کر لو کتنا تیزی سے بھاگ رہا ہے۔ تو گھوڑے کو آپ جو ہیں جتنا زیادہ بھگاؤ گے اتنا ہی تیز وہ بھاگے گا، لیکن کوشش یہ کیجیے گا کہ گھوڑے کو ٹائم پہ اس کو خوراک دے دیجیے گا، پانی بھی ان کو دے دیجیے گا، کبھی بھی اس کو جو ہے اس پر ظلم مت کرنا۔ اور یہ جو گھوڑا ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے دو پاؤں اوپر اٹھائے ہوئے ہیں اور خوشی کی موڈ میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو تین گھوڑے ہیں اس کے ساتھ جو بچے کھیل رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اس کو بھی چیک کر سکتے ہو۔ اور یہ جو گھوڑے ہیں یہ تین گھوڑے ہیں، یعنی ان کا مقابلہ ہونے والا ہے۔ اب ان کا مقابلہ ہم دیکھیں گے اس ویڈیو میں، یہ ابھی سٹارٹ ہوگا۔ جب بھی آپ لوگ اس ویڈیو کو لائک کرو گے تو یہ اس ٹائم سٹارٹ ہو جائے گا۔ اگر آپ لوگوں نے اس کی ریس دیکھنی ہو، اس کا مقابلہ چیک کرنا ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور جلدی سے لائک کیجیے گا تاکہ ان کا ریس سٹارٹ ہو جائے۔ اور یہ جو مطلب کہ گھوڑا ہے، ٹھیک ہے، یہ گھوڑے کا بچہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس گھوڑے کے بچے کو آپ خود چیک کر لو، ٹھیک ہے؟ اب چلیے ایک اور گھوڑے کو ہم دیکھ لیتے ہیں، جس گھوڑے کا نام ہے بچھڑو، ٹھیک ہے؟ تو یہ والا گھوڑا آپ چیک کر لے کتنا ایکٹیو موڈ میں ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ گھوڑا بہت ہی اچھا گھوڑا ہے، یہ بھاگتا بھی تیز ہے، اور اس کی وائس بھی ہم کریں گے۔ یہ جو گھوڑا ہے یہ بہت ہی غصے میں لگ رہا ہے، اور یہ جو بچھڑا گھوڑا ہے، بچھڑو تو یہ جو گھوڑا ہے ان کے دانت بہت ہی بڑے بڑے دانت ہیں۔ یہ جو گھوڑا ہے یہ آپ لوگ چیک کر لو، اور یہ جو گھوڑا ہے یہ مطلب پروفیشنل ہے، اور یہ جو گھوڑا ہے یہ ہماری طرف دیکھ رہا ہے، آپ لوگوں کی طرف، بچوں کی طرف دیکھ رہا ہے۔ تو ویڈیو کو لائک کیے کرے، چینل کو سبسکرائب کرے، اور ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے پیارے بچوں۔ اینڈ یہ گھوڑا آپ چیک کر لے، ایک اور گھوڑا آپ چیک کر لے، اور ایک اور گھوڑا۔
تو سبسکرائب نہیں کیا ہے جلدی سے کر دے. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو.